بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. دینی بھائی اور دوستو، تمام قسم کی حمد و ثنا، تعریف و توصیف اس اللہ رب العزت کے لیے جس نے ہم تمام لوگوں کو پیدا فرمایا اور اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ان گنت بے شمار درود و سلام نازل ہوں، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغام کو ہم تک اور آپ تک من و عن پہنچایا، ساری مشقتیں برداشت کیں اور اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کی تعمیل فرمائی۔ محترم حضرات، آج کا موضوع جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ زلزلے کیوں آتے ہیں، یہ موضوع یقیناً بہت ہی زیادہ اہم ہے۔ آپ اس بات سے بخوبی واقف ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی اپنے فیصلے میں علیم ہے، خبیر ہے، حکیم ہے۔ جس طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے شریعت کو نازل فرمایا اپنے پیارے رسول جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، اس کے احکامات، شریعت کے پورے احکامات کو اپنے پیارے رسول پر نازل فرمایا، اس میں بھی وہ علیم ہے، خبیر ہے، حکیم ہے۔ اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی اپنے فیصلے کو جب نافذ کرنا چاہتا ہے تو کسی سے اس کو مشورہ لینے کی ضرورت نہیں ہے، کسی سے اس کو پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی جو کچھ چاہتا ہے وہ کرتا ہے، اور وہ اس چیز کو بہت ہی زیادہ بہتر سمجھتا ہے، اور اپنی مشیت کے مطابق جو کچھ اللہ تبارک و تعالی چاہتا ہے وہ نازل فرماتا ہے ہمارے اوپر، آپ کے اوپر، پوری دنیا اور پوری کائنات کے اوپر۔ اللہ تبارک و تعالی کی مختلف نشانیاں ہوتی ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ان نشانیوں کو جب چاہتا ہے نازل فرماتا ہے، اور ان نشانیوں کو نازل کر کے اپنے ان بندوں کو جن پر اللہ تبارک و تعالی نے بہت سارے احکامات نازل کیے ہیں، جن کے ذمے بہت سارے کام لگائے ہیں،
उन निशानियों को नाजिल करके अल्लाह तबारक व तआला उनको याद दिलाता है, उसकी तरफ वो रुजू करते हैं। उन्हीं निशानियों को नाजिल करके अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के दिलों में खौफ पैदा करता है, अपने बंदों के दिलों में अपनी मोहब्बत को, अपने तरफ लौटने को, अपने तरफ रुजू होने को अपने बंदों के दिलों में, दिमाग में इस बात को डालता है। ये जो कुछ निशानियां अल्लाह तबारक व तआला जाहिर कर रहा है, आखिर उसकी वजह क्या है? निशानियों में से बहुत सारी चीजें हैं, चाहे उसका ताल्लुक जलजले से हो, चाहे उसका ताल्लुक तेज आंधियों से हो, चाहे उसका ताल्लुक पत्थर के बारिश से हो, चाहे उसका ताल्लुक आग से हो, चाहे उसका ताल्लुक सुनामी से हो, ये सारी अल्लाह तबारक व तआला की निशानियां। लेकिन सवाल यह है कि अल्लाह तबारक व तआला गफूरुर रहीम है। हम सूरतुल फातिहा का जब हम उसकी तिलावत करते हैं तो हम पढ़ते हैं अर्रहमान अर्रहीम कि अल्लाह तबारक व तआला बहुत रहम करने वाला है। सवाल यहां पर यह पैदा होता है कि आखिर वो रब जो दुनिया में भी रहमान है और आखिरत में भी रहमान है, और उसके रहम करने का मादा ऐसा है कि उसने उन लोगों पर तो रहम किया ही है, कर ही रहा है जो अल्लाह तबारक व तआला को मानने वाले हैं, जो अल्लाह तबारक व तआला पर ईमान लाने वाले हैं, जो शरीयत इस्लामिया का एहतमाम करने वाले हैं। साथ ही साथ वो अल्लाह रब्बुल इज्जत की जात उन लोगों पर भी रहम करती है जो उसकी जात का इनकार करते हैं। काफिरों पर भी अल्लाह तबारक व तआला अगर रहम ना करे तो एक कतरा पानी कोई भी जात उनको देने वाली नहीं है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला का ये रहम है, ये उसका करम है कि जहां पर अल्लाह तबारक व तआला अपने मोमिन बंदों को नवाजता है इस दुनिया में, वहीं पर उन बंदों को भी नवाजता है जो काफिर हैं, जो मुशरिक हैं, जो उसके साथ गैरुल्लाह को शरीक ठहराते हैं, जो उसकी जात का इनकार करते हैं। सवाल यह है कि इतना रहमानो रहीम, इतना गफूरुर रहीम, और फिर वो जलजले क्यों भेजता है? जलजले क्यों आते हैं? अल्लाह तबारक व तआला ने, याद रखिएगा, कुरान मुकद्दस में इरशाद फरमाया है वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख्वीफन। कुरान मुकद्दस में सराहत के साथ इसका इजहार कर दिया है कि हम निशानियां भेजते ही हैं, हमारा मकसद ही है निशानियों के भेजने का, ताकि हम लोगों को डराएं, ताकि लोग डर जाएं, ताकि लोग हमारा खौफ खाएं, ताकि खैरुल्लाह की इबादत से रुक जाएं और मेरी इबादत की तरफ लौट आएं। वमा नुरसिलु बिल आयाति इल्ला तख्वीफन, ये सूरतुल इसरा में अल्लाह तबारक व तआला ने 59 नंबर आयत में ये इरशाद फरमाया कि हम लोगों को डराने ही के लिए निशानियां भेजते हैं। गोया कि ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से जो कुछ निशानियां आ रही हैं हमारे और आपके लिए आ रही हैं कि हम और आप चौकन्ना हो जाएं। अल्लाह तबारक व तआला ये वार्निंग दे रहा है। किस तरह से वार्निंग देता है? एक शख्स बेखौफ होकर के सो रहा है, एक शख्स बेखौफ होकर के जिंदगी गुजार रहा है, उसको ना कुरान का पता है, ना हदीस का पता है, ना दुनिया का पता है, ना आखिरत का। सिर्फ अगर उसके जहन में कोई चीज है तो ऐशो इशरत है, दुनिया की नेमत है, उसके अलावा वो कुछ नहीं जानता है। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मुकद्दस में फरमा दिया सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक अवलम यकफी बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्ली शैइन शहीद। सूरह हामिम सजदा में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि अनकरीब, क्या फरमाया कि अनकरीब हम उन्हें अपनी निशानियां आफाक आलम में भी दिखाएंगे, वफी अनफुसिहिम, और खुद उनकी जात में भी। अपनी निशानियां किस लिए दिखाएगा? अल्लाह तबारक व तआला इन निशानियों को क्यों जाहिर करता है? मेरे भाई और दोस्तों, इसी में अल्लाह ताला ने फरमाया हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक, यहां तक कि हक, यहां तक कि हकीकत खुल करके उनके सामने आ जाए, ताकि वो समझ लें कि अल्लाह तबारक व तआला की जात क्या है, इस दुनिया को पैदा करने वाली जात कौन सी है, इस दुनिया को चलाने वाली जात कौन सी है, कौन सी वो जात है जो इस दुनिया को चला रही है। हत्ता यतबय्यन लहुम अन्नहुल हक, यहां तक कि हक
उनके सामने खुल करके आ जाए। और फिर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया अवलम यकफी बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्ली शैइन शहीद। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि आपके रब के लिए, क्या आपके रब का हर चीज से वाकिफ होना, क्या आपके रब का हर चीज से आगाह होना, यही तुम्हारे लिए काफी नहीं है? मतलब क्या है? अल्लाह तबारक व तआला ये कह रहा है कि चाहे आप अंधेरे में कर रहे हो, चाहे आप उजाले में कर रहे हो, चाहे आप तन्हाई में कर रहे हो, चाहे आप जमात के साथ कर रहे हो, कहीं पर कुछ भी आप करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला हर चीज से वाकिफ। अल्लाह तबारक व तआला की जात हर चीज से वाकिफ है। कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो अल्लाह तबारक व तआला पर मख्फी हो, जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमा दिया अवलम यकफी बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्ली शैइन शहीद। क्या आपके रब का हर चीज से वाकिफ होना यह काफी नहीं है? यानी अल्लाह ताला यह बतलाना चाहता है कि आप जो कुछ कर रहे हो, जो कुछ स्याही और सफेदी कर रहे हो, जो नेकियां कर रहे हो, जो बुराइयां कर रहे हो, सारी चीजों से मैं वाकिफ हूं, सारी चीजों से मैं वाकिफ हूं। यहां तक कि अल्लाह तबारक व तआला ने तो यह फरमा दिया है कि तुम ये समझ रहे हो कि तुम बड़ी खामोशी के साथ कोई काम कर रहे हो, तुमने ये समझ रखा है कि हम बहुत खुफिया तौर पर ये काम कर रहे हैं, लेकिन इसी खुफिया काम की वजह से अल्लाह तबारक व तआला इस चीज पर कादिर है कि उसी खुफिया काम के करते हुए अगर तुम्हें चाहे तुम्हें मौत के घाट उतार दे, तुम्हें चाहे तुम्हारे ऊपर अजाब नाजिल कर दे, तुम्हें चाहे तुम्हारे नीचे से अजाब ले आए। कैसे अजाब लाता है? अल्लाह तबारक व तआला ने सूरतुल अनआम में इरशाद फरमाया कुल हुवल कादिरु अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबन। अल्लाह तबारक व तआला की जात वही है जो जिससे कोई चीज मख्फी नहीं है। अगर वो जात चाहती है तो वो ऐसी है अला अन यबअस अलैकुम अज़ाबन कि तुम्हारे ऊपर से तुम्हारे ऊपर अजाब को नाजिल कर दे, ऊपर से हमारे ऊपर अजाब को नाजिल कर दे। कौन सा अजाब? बारिश का अजाब, तेज तुंद हवाओं का अजाब, पत्थरों का अजाब। ये इस पर कौन सी जात है जो कादिर है? वो अल्लाह तबारक व तआला की जात है। और यही नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया ओ मिन तहति अर्जुलिकुम, या तुम्हारे पैरों के तलों से अजाब को नाजिल कर दे। यही जलजला है। हम बैठे होते हैं, सोए रहते हैं, घरों में बैठे थे, खाना खा रहे थे, आराम कर रहे थे, खंबे हिलने लगे, छत हिलने लगी, जमीन फट गई, कारें धस गई, गाड़ियां धस गई, मकान ढह गए। ये किसकी तरफ से अजाब होता है? ये अल्लाह ताला की तरफ से होता है। लेकिन कब होता है? अल्लाह तबारक व तआला ने इसकी भी वजाहत कर दी है वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम। जो कुछ मुसीबतें तुम्हें पहुंच रही हैं, चाहे वो जलजला आ रहा हो, चाहे वो तेज तुंद आंधी आ रही हो, चाहे बारिश का अजाब हो, चाहे तूफानी हवा हो, जो कुछ भी है, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया फबिमा कसबत ऐदीकुम, ये तुम्हारे हाथों के करतूत का बदला। ये अल्लाह तबारक व तआला जालिम नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला किसी पर जुल्म नहीं करता। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। बल्कि यही नहीं, उसके रहमान और रहीम होने पर कुर्बान जाइए। इसी आयत में वो फरमाता है, क्या फरमाता है? वो याफू अन कसीर, यानी ये कि तुम जुल्म पर जुल्म करते जा रहे हो, नाफरमानी पर नाफरमानी करते जा रहे हो, जिसके बदले में कुछ तो अल्लाह तबारक व तआला तुम्हें झटके दे देता है, तुम्हें वार्निंग दे देता है, संभल जाओ वरना तुम्हारे लिए खतरनाक घड़ी आ रही है। वो याफू अन कसीर, और उनमें से बहुत सारी चीजों को दरगुजर कर देता है, बहुत सारी चीजों को माफ कर देता है। ये जो कुछ अजाब आता है, इसका मतलब ये नहीं है कि अल्लाह तबारक व तआला जुल्म करना चाहता है, ऐसा नहीं। अल्लाह तबारक व तआला हमें और आपको वार्निंग दे रहा है। कैसी वार्निंग दे रहा है? एक शख्स अपने घर से गाड़ी से निकलता है, नहा धो करके निकलता है, खुश और खुर्रम निकलता है, जाता है आगे, एक्सीडेंट होता है, फौरन वफात हो जाती है। ये हमारे और आपके लिए वार्निंग है कि खबरदार, तुम्हारे साथ भी ऐसा हो सकता है, लिहाजा अल्लाह ताला का खौफ खाओ। एक शख्स अपने घर से तैयार होता है, शादी ब्याह हो रही है,
شادی میں تیاری ہو رہی ہے، دولہا سج کر کے جا رہا ہے، پورے باراتی جا رہے ہیں، گاڑی کسی حادثے کے شکار ہوتی ہے اور ایسی صورت میں 10 باراتی مرے، 10 زخمی ہوئے، یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے اور آپ کے لیے وارننگ ہے، خبردار تمہارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالی زلزلے کو لے لیجئے، زلزلہ کیسے آتا ہے؟ کیا بتلا کر کے زلزلہ آتا ہے؟ کیا کوئی مصیبت بتلا کر کے آتی ہے؟ نہیں، ہم سوئے ہوئے تھے، کوئی کہہ رہا ہے ہم جاگ رہے تھے، ہم یہ کر رہے تھے، اچانک اللہ تبارک و تعالی زمین کو ہلا دیتا ہے، زلزلہ آ جاتا ہے۔ یہ خبردار کرنا ہے کہ یاد رکھو، اللہ تعالی کی طرف لوٹو، اللہ تعالی کو یاد کرو، اے کسی بھی وقت تمہارے ساتھ یہ گھڑی آ سکتی ہے۔ اس میں کچھ فوت ہو جاتے ہیں، کچھ بچ جاتے ہیں، بچنے والوں کے لیے یہ وارننگ ہوتی ہے کہ خبردار ایسی گھڑی تمہارے ساتھ بھی آ سکتی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالی ان گھڑیوں کو نافذ کیوں کرتا ہے؟ یہ گھڑیاں آتی کیوں ہیں؟ قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو بتلایا ہے کہ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اللہ تعالی کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا۔ اللہ تعالیٰ نے بتلایا یا نہیں بتلایا؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بتلایا، یہ بھی بتلا دیا ان الشرک لظلم عظیم، شرک بہت بڑا گناہ ہے۔ نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ گناہوں میں سے سب سے بڑا گناہ شرک ہے۔ لیکن ہم اور آپ دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں موحد پیدا کیا ہے، توحید پرست پیدا کیا ہے، لیکن انسان ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کو نواز دیتا ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اولاد دے دیتا ہے، مال و دولت دے دیتا ہے، عزت و شہرت دے دیتا ہے، اس کو یہ فرق نہیں ہوتا کہ وہ اللہ کی عبادت کر رہا ہے یا غیر اللہ کی عبادت کر رہا ہے، اللہ کے لیے نظر مان رہا ہے، غیر اللہ کے لیے نظر مان رہا ہے، اللہ کی طرف رکوع کر رہا ہے، سجدے کر رہا ہے، غیر اللہ کی طرف رکوع اور سجدے کر رہا ہے، اس کو سوچنے کی ضرورت نہیں۔ اور جب اللہ تبارک و تعالی اپنے کسی نشانی کو بھیج دیتا ہے تو وہی انسان گھبرا جاتا ہے۔ کون سا انسان جو قرآن مقدس کی تلاوت نہیں کرتا، جس کو یہ نہیں پتا کہ قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ اللہ تبارک و تعالی شرک کرنے والے کو، مشرک کو، جس نے شرک کی حالت میں اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات کی ہے، اس کو نہیں بخشے گا، اس کے علاوہ جس کو بھی چاہے اللہ تعالیٰ بخش سکتا ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان تھا کہ ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے نبیوں کو کس لیے بھیجا؟ قرآن مقدس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسی چیز کی وضاحت کی، وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ وَاجْتَنِبُوا الطَّاغُوتَ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو یہ بتلایا کہ ہم نے ہر امت میں رسول بھیجا ہے، کس لیے؟ تاکہ وہ اس بات کا حکم دے کہ ہم اور آپ اللہ کی عبادت کریں، غیر اللہ سے، طواغیت سے رک جائیں، غیر اللہ کی عبادت نہ کریں، بتوں کی پوجا نہ کریں۔ لیکن ایک انسان ہے کہ وہی کام کرتا ہے جس سے اللہ تبارک و تعالی منع فرماتا ہے۔ میرے بھائی اور دوستو، پھر وہی انسان کہتا ہے کہ زلزلے آ گئے، آندھیاں آ گئیں، طوفان آ گیا، سیلاب آ گیا، اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا۔ یقیناً اللہ تبارک و تعالی ایسے وقت میں جب انسان گمراہی پر اتر آتا ہے، جب انسان خطائیں ہی خطائیں کرتا چلا جاتا ہے، تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی اپنی نشانیوں کو نازل فرماتا ہے۔ آپ دیکھیں کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے اور آپ کے اوپر 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز کو فرض قرار دیا۔ یہ وہی انسان کی بات کر رہا ہوں، اسی انسان کی بات کر رہا ہوں جو کہتا ہے کہ زلزلے آ گئے، ہمارا نقصان ہو گیا، ہماری اولاد غائب ہو گئی، ہم غائب ہو گئے، اور یہ ہو گیا اور وہ ہو گیا۔ اسی انسان کے اوپر اللہ تبارک و تعالی نے 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز کو فرض کیا۔ لیکن وہ شخص اگر جمعہ کی نماز پڑھ لیتا ہے تو سمجھتا ہے کہ میں نے اللہ تبارک و تعالیٰ پر بہت بڑا احسان کیا ہے، چونکہ میرا نام عبداللہ ہے، میں نے نماز پڑھ لی، یہ میرا احسان ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر۔ لیکن وہ کاش نبی کائنات جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس بات کو سوچتا کہ نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نماز میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، نماز سے مجھ کو راحت ملتی ہے۔ وہی نبی ہیں کہ جب ان کو ستایا جاتا ہے، ان کو پریشان کیا جاتا ہے،
उनको तकलीफें दी जाती हैं, मार मार के बेहोश कर दिया जाता है। कभी किसी के लिए जुबान मुबारक से कभी भी बद्दुआ के अल्फाज नहीं निकलते। पूरी तारीख उठा करके पढ़ लीजिए। ताइफ की गलियों में मार मार के लोगों ने बेहोश कर दिया, लेकिन आपकी जुबान मुबारक से कभी बद्दुआ के अल्फाज नहीं निकले। अगर कहा तो यही कहा, ए अल्लाह इस कौम को हिदायत दे, ये मुझे समझती नहीं है। लेकिन याद रखें, ग़ज़वे खंदक का मौका था, जिस नमाज को हम और आप, फिर हम ये कहते हैं ज़लज़ले क्यों आते हैं, ये तूफानी हवाएं क्यों चलती हैं, हमारे ऊपर अजाब क्यों आता है। ये अजाब अल्लाह ताला नहीं दे रहा है, इस अजाब को खरीदने वाले हम हैं, इस अजाब के जिम्मेदार हम हैं। कैसे? अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे और आपके ऊपर 5 वक्त की नमाज को फर्ज किया। नबी कायनात जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वे खंदक के मौके पर लड़ाई चल रही है, मुशरिकीन एक तरफ हैं, मुस्लिमीन एक तरफ हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज असर फौत हो जाती, घर में नहीं बैठे हुए थे। ये उस नबी की बात कर रहा हूं जिसके बारे में खुद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि मैंने दोनों जहान के लिए उनको रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक वक्त की नमाज फौत होती है, घर में सो नहीं रहे थे, गपशप नहीं कर रहे थे, मैदान कारजार में थे, एक वक्त की नमाज फौत होती है। हम और आप अपने गिरेबान में मुंह डालकर सोचें और हम कहते हैं कि जलजले क्यों आते हैं, अल्लाह ताला अजाब में क्यों डालता है, अल्लाह ताला क्यों आजमा रहा है। नबी कायनात की एक वक्त की नमाज छूटती है, जुबान मुबारक से निकलता है, मला अल्लाहु क़ुबूरहुम व बुयूतहुम नारन कमा हबसूना व शगलूना अनिस सलातिल उस्ता। ऐ अल्लाह, तू उन लोगों के घरों को, उनकी कब्रों को आग से भर दे जिन्होंने मेरी नमाज असर को फौत करा दिया। हम कहते हैं अजाब क्यों आ रहा है, हम कहते हैं जलजले क्यों आ रहे हैं, हम कह रहे हैं ये तूफानी हवाएं क्यों चल रही हैं। हमने किया क्या है, हम क्या कर रहे हैं? सारे अजाब की जिम्मेदारी इसीलिए अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, ये जो कुछ मुसीबतें पहुंचती हैं उसके जिम्मेदार ये तुम्हारे काम है, ये तुम्हारे करतूत का बदला है, जो कुछ तुम कर रहे हो अल्लाह तबारक व तआला वही तुम्हें अजाब दे रहा। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर जुल्म नहीं करता। इसी तरह से अब आप और आगे चलें। ये तो नमाज की बात रही, ज़कात को ले लीजिए। अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात हमारे ऊपर फर्ज किया, नहीं फर्ज किया। वो लोग जो साहिबे निसाब हैं, जो ज़कात देने वाले हैं, उनके ऊपर अल्लाह तबारक व तआला ने ज़कात को फर्ज किया है। कितने लोग हैं जो ज़कात को अदा कर रहे हैं, फिर अल्लाह तबारक व तआला का अजाब आता है, तब हम कहते हैं कि ज़लज़ले आ गए, तूफान आ गई। तूफान आता है तो जाहिर सी बात है वो ऐसे नहीं आता, अल्लाह ताला जुल्म नहीं करता, बल्कि हम खुद उसके करने वाले होते हैं, हम खुद उसके जिम्मेदार होते हैं। लिहाजा मेरे भाई और दोस्तों, इस पर भी हमें गौर करना चाहिए। इसी तरह से हम और आप अपनी जिंदगी के और चीजों पर भी गौर करें। अल्लाह के रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको एक सीधा रास्ता दिखाया। कौन सा रास्ता? कुरान का रास्ता और हदीस का रास्ता। कुरान और हदीस पर अमल करने के लिए हमें और आपको हुक्म दिया। लेकिन हम और आप देखें कि कितने वो लोग हैं, चाहे वो मर्द हो या औरत, जो अपने आप को अब्दुल्ला, अब्दुर्रहमान, रुकैया और कुलसूम अपना नाम रखते हैं या रखती हैं, लेकिन जब उनको कोई थोड़ी सी परेशानी आती है तो किसी नजूमी के पास चले गए, किसी काहिन के पास चले गए, कभी इसको हाथ दिखा रहे हैं, कभी उसको हाथ दिखा रहे हैं। ये कौन सा इस्लाम है, ये कौन सा मजहब है? नबी कायनात ने तो ये फरमाया, मन अता काहिनन औ अर्राफन फसद्दक़हु बिमा यक़ूल फ़क़द कफ़र बिमा उन्ज़िला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अगर कोई शख्स किसी काहिन के पास जाता है, अगर कोई शख्स किसी अर्राफ के पास जाता है, तो गोया कि उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो कुछ नाजिल हुआ है, गोया कि वो इनकार करने वाला, गोया कि उसका इनकार, यानी ये कि दूसरे लफ्जों में शरीयत इस्लामिया का इनकार करने वाला। और हम अपना नाम
عبداللہ رکھتے ہیں, عبد الرحمان رکھتے ہیں, اور ساتھ ساتھ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم تو مسلمان ہیں, مسلمانوں ہی پر عذاب کیوں آ رہا ہے, یہ زلزلے میں مسلمان ہی کیوں مارے جا رہے ہیں. میرے بھائی اور دوستو, اس کا ذمہ دار ہمارا نفس خود ہے, ہم خود اس کے ذمہ دار ہیں, چونکہ اللہ تبارک و تعالی نے فرما دیا فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, یہ جو کچھ ہو رہا ہے تمہارے کرتوت کا بدلہ ہے جب تم ایسے حرکات کرتے ہو. اور یہی نہیں, اور آگے چلیں, اللہ تبارک و تعالی نے سب سے پہلے کس بات کا حکم دیا؟ وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ, اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ بتلا دیا کہ تم اللہ تعالی کی عبادت کرو, اور اللہ کی عبادت کے بعد سب سے پہلا حکم کیا ہے؟ اللہ کی عبادت کے بعد ہوگا اللہ کے حقوق کے بعد والدین کے حقوق کا خیال رکھنا. وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, ہم اور آپ اپنے اپنے گریبان میں منہ ڈال کر سوچیں کہ ہم اور آپ اس معاملے میں کتنا آگے ہیں, اپنے والدین کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. جیسے شادی ہو گئی, باپ کہیں اور گیا, ماں کہیں اور گئی, نہ باپ سے تعلق نہ ماں سے تعلق, لے دے کر کے اپنی بیوی سے تعلق ہے. جب بیوی ہی سے تعلق رہ گیا ہے, جب اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں اور آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ ماں باپ کو اف تک نہ کہو, ماں باپ کو ڈانٹو ڈپٹو نہیں, ان کے ساتھ اچھے طرح سے پیش آؤ, حسن سلوک سے پیش آؤ. یہاں پر شادی ہو گئی, ماں باپ کو بالائے طاق رکھ دیا, عذاب کس کے اوپر آئے گا؟ زلزلے کس کے اوپر آئیں گے؟ تیز اور تند ہوائیں کس کے اوپر چلیں گی؟ میرے بھائی اور دوستو, پھر وہی آیت آتی ہے فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ, یہ سب کچھ تمہارے ہاتھ کے کرتوت کا بدلہ ہے. جو کچھ ہم کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالی وہی عذاب نازل کرتا ہے, اور عذاب نازل کرنے کا مطلب یہ نشانیاں جو بھیجتا ہے وہ وارننگ دیتا ہے, خبردار ابھی بھی سمجھ جاؤ, ابھی بھی وقت ہے. اللہ تبارک و تعالی غفور الرحیم ہے, لوٹو تم اللہ تعالی کی طرف. لیکن بندہ ہے کہ یہ بندہ کبھی بھی اس پر فکر نہیں کرتا, غور نہیں کرتا, وہ جو کچھ کر رہا ہے کرتا جاتا ہے. اسلام کی مخالفت ہو رہی ہے, شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے, اللہ ناراض ہو رہا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی مخالفت ہو رہی ہے, اس کو اس پر کوئی فرق نہیں. وہ اور آگے چلیں. آپ جانتے ہیں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا مشہور صحابیہ, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی چہیتی بیوی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کسی نے پوچھا, مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, یہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ آخر وجہ کیا ہے؟ یہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ مائی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں, جب عورتیں غیر مردوں کے لیے خوشبو استعمال کرنا شروع کر دیں, یعنی گھر میں خوشبو استعمال کریں صرف اس لیے کہ بازاروں میں جدھر سے ہم جائیں خوشبو پھیلتی جائے, جب عورتیں برسرے عام گھومنے لگیں یعنی زنا عام ہو جائے, جب عورتیں ناچ گانے میں موسیقی پہ اسٹیجوں کی زینت بن جائیں, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اس وقت یاد رکھنا, توقع کیے رہو, امید لگائے رہو, کسی بھی وقت زلزلہ آ سکتا ہے, اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے عذاب آ سکتا ہے. ہم کہتے ہیں عذاب کیوں آتا ہے, اور آپ کو میں بتلاتا چلوں, عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں زلزلہ آیا. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خطبہ دیا, دوران خطبہ انہوں نے واضح و نصیحت کی, اور واضح و نصیحت کرنے کے بعد لوگوں کو کہا کہ اگر دوبارہ مدینہ میں زلزلہ آیا تو میں تم سب کو مدینہ سے نکال دوں گا. اشارہ کیا تھا؟ اشارہ یہ تھا کہ جب ہمارے اندر کمی ہوگی, جب ہمارے اندر اللہ تعالیٰ کی ناراضگی آ جائے گی, اللہ تعالیٰ کی ناراضگی ہمارے اوپر جب آتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی کسی نشانی کو بھیج دیتا ہے. ہمیں اور آپ کو بھی اس بات پر غور کرنا چاہیے. اسی طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک حدیث اور آتی ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں, فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جب کوئی شخص مال غنیمت کو ذاتی مال سمجھنے لگے, زکات دینے کو بوجھ سمجھنے لگے, تاوان سمجھنے لگے,
جب علم کو حاصل کرنے کا مقصد دین حاصل کرنا نہ ہو بلکہ دنیا کو حاصل کرنا مقصد ہو، جب کوئی شخص بیوی کی اطاعت میں اتنا لگ جائے کہ ماں کی نافرمانی کرنے لگے، جب کوئی شخص اپنے دوست سے اتنا چپک جائے کہ باپ کو دور ڈال دے، جب مسجدوں میں شور اور ہنگامہ ہونے لگے، جب قوم کی قیادت کرنے والا کوئی ایسا شخص ہو جو فاسق اور فاجر ہو، جب قوم کے سردار برے لوگوں کو بنایا جانے لگے، جب آدمی کا احترام صرف اس لیے کیا جائے کہ اس کے شر سے بچا جائے، جب گانے والیوں کا دور دورہ ہو جائے، جب شرابیں عام ہو جائیں، اور جب اس امت کے بعد والے لوگ اگلوں پر لعنت اور ملامت بھیجنے لگیں، جب یہ 12-13 چیزیں آ جائیں تو ایسی صورت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم انتظار کرو 5 چیزوں کا، 5 چیزوں میں سے کوئی بھی چیز کسی بھی وقت تمہارے اوپر نازل ہو سکتی ہے، تمہارے اوپر اللہ تعالیٰ بھیج سکتا ہے۔ یا تو تمہارے اوپر سرخ آندھی، طوفانی آندھی آئے گی۔ کون سی آندھی؟ وہ آندھی جو پیڑوں کو اکھاڑ کر کے رکھ دیتی ہے، درختوں کو اکھاڑ کے رکھ دیتی ہے، بلڈنگوں کو اکھاڑ کے رکھ دیتی ہے۔ انتظار کرو، اگر یہ سب کام ہونے لگا کسی بھی وقت اللہ تبارک و تعالی تیز تند طوفانی آندھی کو بھیج سکتا ہے۔ یاد رکھنا، جب یہ سارے کام ہونے لگے کبھی بھی اللہ تبارک و تعالی اس زمین کو ہلا سکتا ہے، زلزلے آ سکتے ہیں، روڈ پھٹ سکتا ہے، گاڑیاں دھس سکتی ہیں، اس میں انسان جا سکتے ہیں، انسانوں کا نقصان ہو سکتا ہے، زلزلے کسی بھی وقت آ سکتے ہیں۔ اسی طرح سے یہ بھی یاد رکھو کہ جب یہ سب کام ہونے لگے تو زمین کے دھسنے کا بھی انتظار کرو، اللہ تبارک و تعالی کسی بھی وقت زمین کو دھسا سکتا ہے۔ اسی طرح سے جب یہ کام ہونے لگے تو اس بات کا انتظار کرو کہ اللہ تبارک و تعالی انسانوں کے چہرے کو مسخ کر دے، یعنی ان کی شکلوں کو بدل دے۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ ہو سکتا ہے اللہ تبارک و تعالی ان نشانیوں میں سے پتھر کی بارش برسا دے جس سے لوگ تہس و نہس ہو جائیں، نیست و نابود ہو جائیں، پوری دنیا ختم ہو جائے۔ میرے بھائیو اور دوستو، ہم اور آپ غور کریں، کیا یہ ساری چیزیں پائی جا رہی ہیں یا نہیں؟ پھر ہم کہتے ہیں کہ زلزلے کیوں آ رہے ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ آندھیاں کیوں آ رہی ہیں، انسان کیوں مر رہے ہیں۔ یہاں پر 2 چیزیں پائی جاتی ہیں۔ ایک چیز تو یہ ہے کہ وہ لوگ جو برائیوں میں ڈوبے ہیں وہ تو ڈوبے ہی ہیں، جو لوگ نیک کام کرنے والے ہیں۔ اس امت کو خیر امت کہا گیا تھا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو بہترین امت کیوں قرار دیا تھا؟ اس لیے کہ یہ امت بھلائی کا حکم دیتی ہے، برائیوں سے روکتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتی ہے۔ لیکن آج دیکھیں کتنے لوگ ہیں ان کا یہ مزاج بن چکا ہے، دنیا جائے بھاڑ میں، ہم اللہ کی عبادت کر رہے ہیں، میرے لیے یہی کافی ہے، جو جیسا کرے گا وہ ویسا بھرے گا۔ میرے بھائی اور دوستو، یاد رکھنا، جہاں پر امر بالمعروف ضروری ہے، جہاں پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں پر چلنے کا حکم دیا ہے اس پر چلنا ضروری ہے، وہیں پر جن چیزوں سے روکا ہے اس سے رکنا ضروری ہے، اور دوسروں کو بھی روکنا ضروری ہے۔ بھلائی کا بھی حکم دیں گے اور برائیوں سے روکیں گے بھی۔ اگر ہم نے برائیوں سے نہیں روکا ہے تو یہ سمجھ لیجئے ہم خود بھی ڈوبیں گے اور وہ بھی ڈوبیں گے جو اس برائی میں مبتلا ہیں، جو اس برائی میں لت پت ہیں، وہ بھی ختم ہوں گے اور ان کے ساتھ ہم بھی ختم ہوں گے۔ لہذا ہمیں اور آپ کو یہ چاہیے کہ ہم اور آپ اس بات کا اندازہ لگائیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو جو فرمایا وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ، جو مصیبتیں تمہارے اوپر پہنچتی ہیں فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، یہ تمہارے ہاتھوں کے کرتوت کا بدلہ ہے۔ جب کوئی زلزلہ آئے تو فوراً ہم یہ سوچ لیں کوئی غلطی ہم سے ہو گئی ہے، فوراً اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کریں۔ کوئی نشانی اس طرح سے آئے، طوفان آئے، سونامی آئے، کوئی بھی چیز آئے، ہم اللہ تعالیٰ پر تہمت نہ لگا کر ہم اپنے
اپنے نفس میں جھانکنا شروع کر دیں, اللہ تعالیٰ کی طرف مڑ کر کے توبہ اور استغفار کرنا شروع کر دیں, ذکر و اذکار کرنا شروع کر دیں, فقراء مساکین پر رحم کرنا شروع کر دیں, ان کے اوپر صدقہ و خیرات کرنا شروع کر دیں, تاکہ اللہ تبارک, چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو یہ حکم دیا ہے کہ جب اس طرح کی کوئی نشانی, چاہے وہ زلزلہ ہو, چاہے سورج گرہن ہو, چاہے چاند گرہن ہو, طوفانی ہوا ہو, یا کوئی بھی ایسی چیز ہو, جب ایسی چیزوں کو دیکھو تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف لوٹ جاؤ, اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرو, اللہ تعالیٰ سے توبہ استغفار کرو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرو, اور وہ لوگ جو فقراء ہیں, جو مساکین ہیں, ان کے اوپر خرچ کرو. ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے اوپر رحم فرمائے گا. میرے بھائی اور دوستو, میں بتلا یہ رہا تھا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُ عَنْ كَثِيرٍ, یہ جو کچھ ہو رہا ہے ہمارے ہاتھوں کا کرتوت کا بدلہ ہے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ پھر بھی یہ کہتا ہے کہ یہ تو بہت معمولی نشانی ہم دے رہے ہیں, بہت ساری چیزوں کو ہم چھوڑ دیتے ہیں, نظر انداز کر دیتے ہیں. پہلی امتوں کا واقعہ بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا فرمایا, یہ ہم نہ سمجھیں کہ ہمارا ہی مواخذہ ہو رہا ہے, ہماری ہی پکڑ ہو رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس میں ان لوگوں کے واقعہ کو بھی کھینچا ہے, ان واقعہ کے نقشہ کو کھینچا ہے جو پہلی امتیں تھیں, جب انہوں نے غلطیاں کی تھیں, جب وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کرنے لگے تھے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس نقشے کو کھینچتے ہوئے فرمایا فَكُلًّا أَخَذْنَا بِذَنبِهِ, ان میں سے ہر ایک کو ان کے گناہوں کی وجہ سے ہم نے پکڑا. جتنی امتیں گزری ہیں, جس نے بھی غلطی کی ہے, ان میں سے بعض ایسے تھے فَمِنْهُمْ مَنْ أَرْسَلْنَا عَلَيْهِ حَاسِبًا, کچھ لوگ ایسے تھے جب انہوں نے گناہ کیا تو ان کے اوپر ہم نے ایسا کام کیا کہ ان کے اوپر ہم نے بارش کو برسایا جس سے وہ پریشان ہوئے. وَمِنْهُمْ مَنْ أَخَذَتْهُ الصَّيْحَةُ, اور کچھ ایسے تھے جب انہوں نے اپنے قدم غلط اٹھائے, جب انہوں نے گناہ کیا تو ان کو آواز نے آ کر دبوچ لیا. وَمِنْهُمْ مَنْ خَسَفْنَا بِهِ الْأَرْضَ, اور ان میں سے کچھ ایسے لوگ تھے جن کو زمین میں دھسا دیا گیا. وَمِنْهُمْ مَنْ أَغْرَقْنَا, ان میں سے کچھ ایسے تھے جن کو ڈبو دیا گیا. اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے عدل کو برقرار رکھتے ہوئے, اپنے عدل کی وضاحت کرتے ہوئے یہاں پر فرما دیا وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيَظْلِمَهُمْ, اور اللہ تعالیٰ ایسا نہیں ہے کہ ہم پر اور آپ پر وہ ظلم کر رہا ہے, بلکہ اللہ نے فرمایا وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ, یہ ایسے ہیں کہ ان میں سے یہ لوگ خود اپنے آپ پر ظلم کرنے والے ہیں, اپنے نفس پر ظلم کرنے والے. میرے بھائی اور دوست, کہنے کا مطلب یہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہلی امتوں میں بھی جن لوگوں نے غلطیاں کی, کسی کو زمین میں دھسایا, کسی کو ڈبو دیا, کسی کو آ کر آواز نے دبوچ لیا, کسی کے اوپر پانی برسا دیا, لیکن عذاب آیا. لیکن یہ عذاب کیوں آیا؟ ان کی اپنی غلطی کی وجہ سے آیا. اس لیے نہیں آیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نعوذ باللہ ظالم ہے, چونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ تو یہ فرما رہا ہے, اللہ تعالیٰ تو کھلے طور پر فرما رہا ہے لو ان اہل القرى آمنوا واتقوا, اگر ان بستیوں والے یہ بستی والے اگر ایمان لائے ہوتے, پرہیزگار ہوتے, اللہ اور اس کے رسول کا خیال کیے ہوتے, تو ان کو کیا ملتا؟ اللہ تعالی نے فرمایا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. اللہ اکبر, صرف اور صرف اللہ پر ایمان لانا ہے, صرف پرہیزگار بننا ہے. اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے اگر ایمان لائے ہوتے, اگر پرہیزگار بن گئے ہوتے, زمین و آسمان کی برکتوں کو ہم ان کے اوپر کھول دیتے. زمین و آسمان کی برکتوں کو ہم ان کے اوپر کھول دیتے. لیکن ہوا کیا؟ انہوں نے کیا کیا؟ وَلَكِنْ كَذَّبُوا, انہوں نے جھٹلایا, انہوں نے اعراض کیا, انہوں نے نافرمانی کی, انہوں نے معصیت کیا, انہوں نے گناہ کیا. اس کا بدلہ کیا ملا؟ فَأَخَذْنَاهُمْ بِمَا كَانُوا يَكْسِبُونَ, جو کچھ وہ کرتے تھے اس کی وجہ سے ہم نے ان کو دبوچ لیا.
जब वो पहले दबोचे जा चुके हैं, अल्लाह ताला ने फरमा दिया है कि हमने तुमसे पहले लोगों को भी आजमाया है, तुमको भी आजमाएंगे, ये उम्मत भी आजमाई जा रही है। लिहाजा मेरे भाई और दोस्तों, हम इस बात का ख्याल रखें कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से कोई जुल्म हमारे और आपके ऊपर नहीं होता, चूंकि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है मा असाबका मिन हसनतिन फमिन अल्लाह, जो कुछ तुमको भलाइयां मिलती हैं जान लेना ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से। वमा असाबका मिन सय्यतिन फमिन नफ्सिक, और जो कुछ बुराइयां आ रही हैं तुम्हारे अपने नफ्स की वजह से आ रही, तुम उसके खुद जिम्मेदार हो, कोई दूसरा उसका जिम्मेदार नहीं है। लिहाजा हमें और आपको इस बात का ख्याल रखना चाहिए। अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहमहुल्लाह इरशाद फरमाते हैं कि बाज़ औक़ात अल्लाह तबारक व तआला जमीन को सांस लेने की इजाजत देता है। कभी कभार अल्लाह तबारक व तआला जमीन को सांस लेने की इजाजत देता है तो जमीन में बहुत बहुत बड़े जलजले बपा हो जाते हैं। जब सांस लेने की इजाजत दे देता है तो जलजले आ जाते हैं, और जब जलजले आते हैं अल्लामा इब्नुल क़य्यिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं ऐसी सूरत में बंदा खौफ खा जाता है, डर जाता है, अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू करता है, तौबा और इस्तिग़फ़ार करता है, अपने गुनाहों से माफी मांगता है, अपने गुनाहों पर शर्मिंदा होता है। लेकिन अगर हमेशा हमेश के लिए ऐसा ही छोड़ दिया जाए, कोई झटका कभी उसको ना लगे, तो यकीनन ऐसी सूरत में वो बंदा और ज्यादा बेराहरो हो जाएगा, वो बंदा और ज्यादा गुनाहों में मुब्तला हो जाएगा। इसलिए अल्लाह तबारक व तआला जो कुछ हमारे ऊपर अपनी निशानियां भेजता है, पहली बात अपने फैसले में वो अलीम व खबीर है। याद रखना वो जुल्म नहीं करता, चूंकि अल्लाह तबारक व तआला खुद फरमाता है ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसहा, कि अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर उनकी ताकत से ज्यादा बोझ नहीं डालता है। लेकिन एक इंसान है कि अल्लाह तबारक व तआला बार बार वार्निंग देता है, अल्लाह तबारक व तआला बार बार बाखबर करता है। एक इंसान है कि इंसान भूला हुआ है, अल्लाह ताला का खौफ उसके दिल में नहीं है। मेरे भाई और दोस्तों, खुलासे कलाम यह है कि पहली बात तो ये हम जान लें कि ये जो कुछ निशानियां आती हैं हमारे अपने करतूत की वजह से आती हैं, हमारे आमाल की वजह से आती हैं। हम इस बात पर गौर करें, हम अपने गिरबान में मुंह डालकर सोचें कि हमारे अंदर कहां कमी है, किस वजह से अल्लाह तबारक व तआला हमसे नाराज हो चुका है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। अगर हम अपनी इस्लाह कर लेंगे अल्लाह ताला हमसे खुश हो जाएगा। और अगर अचानक ये चीज आती भी है तो नबी करीम जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें और आपको ऐसे मौके के लिए एक तरीका बतलाया है। वो तरीका ये है, जैसा कि मैंने पहले भी बतलाया, कि जब कोई निशानी, चाहे वो जलजला हो या कोई दूसरी निशानी हो, अल्लाह ताला की तरफ आए, निशानियों में से जैसे सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण है या तेज हवाएं हैं, अगर ऐसी चीज आती है तो हमें घबराना नहीं चाहिए, हमें आपे से बाहर नहीं होना चाहिए, बल्कि हमें फौरन अपने दिल में अल्लाह ताला का खौफ बिठाना चाहिए, अल्लाह ताला की तरफ रुजू करना चाहिए। आप देखें, अभी कुछ दिनों पहले जलजला हिंदुस्तान और पाकिस्तान में आया हुआ था। लोग घरों से निकलकर रोड पर बैठे हुए थे, लेकिन बगल में अजान हो रही थी, मस्जिद में जाकर 2 रकात नमाज पढ़ना उनको गवारा नहीं था। क्या अल्लाह तबारक व तआला उस रोड को फाड़ नहीं सकता? कितने आपने ऐसे फोटोज देखे होंगे कि सीधा सीधा रोड फट गया है, चलती हुई गाड़ी उसमें अंदर चली गई, लोग उसी के अंदर धंस गए, 4-4, 5-5 बिल्डिंग मंजिले वाली बिल्डिंगें फौरन नीस्तो नाबूद हो गई। अपने आप को वो जापान जो अपने आप को सबसे मजबूत करार देता था, आपने देखा अल्लाह तबारक व तआला ने कांटी ने कितने जलजले उस साल उस पर भेजा। आखिर वजह क्या है आपको पता होगा।
आपको पता होगा कि वही जापान है जिसने इस्लाम के खिलाफ खुले तौर पर बगावत की थी, चाहे वो हिजाब का मामला हो, कुरान चलाने का मामला हो, वही जापान है। लेकिन अल्लाह तबारक व तआला के सामने दुनिया की कोई ताकत नहीं टिक सकती। लिहाजा मेरे भाइयों और दोस्तों, हम इस बात का ख्याल रखें कि पहली बात, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इससे महफूज रखे, और दूसरी बात, अगर ऐसी चीज आती है तो हम फौरन अल्लाह तबारक व तआला की तरफ रुजू हों, अल्लाह तबारक व तआला से रोएं, गिड़गिड़ाएं, तौबा और इस्तिग़फ़ार करें, गुरबा मसाकीन पर रहम करें, उनके ऊपर सदको खैरात करें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि रहम किया करो, तुम्हारे ऊपर रहम किया जाएगा। और दूसरी जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन ला यरहम ला युरहम, जो रहम नहीं करता है उसके ऊपर रहम नहीं किया जाता है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है, इलाहुल आलमीन हम तमाम लोगों को नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। इलाहुल आलमीन हमें उन सारी मुसीबतों बलाओं से महफूज रखे जिससे हमारे लिए परेशानियां आ सकती हैं। इलाहुल आलमीन हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।